बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हुकूमत पाकिस्तान को इस वक्त जो संगीन चैलेंज दरपेश है वो तालिबानाइजेशन या तालिबान की तहरीक का है। लेकिन अलमिया ये है कि तालिबान से मुतालिक जितने मुँह उतनी बातें वाला मामला है। हर किसी ने तालिबान से मुतालिक अलग अलग फ़लसफ़ा तराश लिया है। इस जरगे में हम ये कोशिश कर रहे हैं कि तालिबान की हकीकत से आपको आगाह कर सकें, और हमारी कोशिश होती है कि ऐसे मेहमानों को बुलाएं जो कि तालिबान को करीब से जानते हैं। मेरे आज के जरगे के पहले मेहमान ऐसे ही हैं जो कि माजी में न सिर्फ अलकायदा और तालिबान के साथ करीबी रवाबित रखते थे, बल्कि इस वक्त भी पाकिस्तान के जिहादी हलकों में और मजहबी हलकों में नहायत एहतराम की नज़रों से उनको देखा जाता है। और दिलचस्प बात यह कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत में वो मुशीर के अहदे पे फायज़ रहे, और यूँ पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के हुकूमती हलकों को भी वो करीब से जानते हैं। यकीनन आप पहचान गए होंगे मेरे आज के जरगे के पहले मेहमान हाफिज़ मोहम्मद ताहिर अशरफी साहब। जरगे के दूसरे मेहमान हैं जनाब अब्दुल हई काकड़ साहब, पेशावर में BBC के नुमाइंदे हैं। नाजरीन, इन मेहमानों से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको एक मुख्तसर सी रिपोर्ट दिखाते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की ये पश्तून बेल्ट गुज़िश्ता कई सालों से आग व खून के खेल का मरकज़ बना हुआ है। जब सोवियत अफवाज अफ़गानिस्तान में दाखिल हुई तो उसके मुकाबले के लिए अफ़गानों की तहरीकी मुज़ाहमत का मरकज़ इन कबायली इलाक़ों को बना दिया गया। इस फुटेज में अभी आप देखेंगे कि उस वक़्त के सदर जनरल मोहम्मद ज़िया उल हक़ इन इलाक़ों का दौरा कर रहे हैं और वो कबायलियों को ये तरगीब दे रहे हैं कि वो अफ़गानों की तहरीकी मुज़ाहमत का साथ दें और रूसी अफवाज को वहाँ से निकालने में मदद करें। नाजरीन, इस हेलीकॉप्टर में उस वक़्त अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र ब्रेजिंस्की कबायली इलाके तोरखम आ रहे हैं और वहाँ पे वो इन कबायलियों से खिताब कर रहे हैं। हम आपको उन्हीं की ज़ुबानी सुनाते हैं कि उस वक्त इन कबायलियों को वो क्या तलकीन करते हैं। We know of their deep belief in God, and we are confident that their struggle will succeed. You know, that land over there is yours. You'll go back to it one day because your fight will prevail and you'll have your homes and your mosques back again because your cause is right and God is on your side. नाज़रीन, ये अफ़गान मुजाहिद लीडर जो आप देख रहे हैं, इन सब ने उस वक्त इन कबायली इलाक़ों को अपना बेस कैंप बना रखा था। नाज़रीन, उस वक्त अरब ममालिक और बाकी दुनिया के ताउन से अफ़गान मुजाहिदीन को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे जिहादी कल्चर को उबारने की गरज से इस पख्तून बेल्ट में हज़ारों की तादाद में दीनी मदारिस कायम किए गए और वहाँ पे नौजवानों को जिहाद के लिए उबारा जाता रहा। अफ़गानिस्तान में जब तालिबान की हुकूमत आई तो ये सिलसिला मज़ीद तेज़ हो गया, लेकिन 9/11 के बाद सूरत हाल यकसर बदल गई। जब अमरीकियों ने अफ़गानिस्तान को बेतहाशा बमबारियों का निशाना बनाया और तालिबान की हुकूमत ख़त्म कर दी तो तालिबान के बेशतर लीडर और अलकायदा के वाबस्तगान पाकिस्तान के कबायली इलाक़ों में चले आए और यहाँ पे अपनी मुज़ाहमत को मुनज़्ज़म करने लगे। और इस वक्त आप देख रहे हैं कि उस वक्त के रुकन कौमी असम्बली मौलाना मेराजुद्दीन वहाँ पे खिताब कर रहे हैं एक कबायली जरगे से। लेकिन जब जरगों से बात ना बनी तो वहाँ पे ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया गया। ये फुटेजेस है वज़ीरिस्तान में होने वाले पहले ऑपरेशन के, और उसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह वहाँ के तालिबान मुज़ाहमत कर रहे हैं पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की। नाज़रीन, तालिबान और कबायली मुज़ाहमतकारों की इस जद्दोजहद को जहाँ एक तरफ मुफ्ती शामिज़ई मरहूम जैसे उलमा की सरपरस्ती हासिल रही और उनकी इस जद्दोजहद की तायीद करते रहे, वहाँ पाकिस्तान की बेशतर मजहबी सियासी जमातें भी तालिबान की हिमायत में रद्दुल लिसान रही। मुत्तहिदा मजलिस अमल के प्लेटफार्म से उस वक्त फ़ौजी ऑपरेशन के ख़िलाफ़ और तालिबान के हक़ में मुज़ाहरों का अहतमाम किया गया। नाज़रीन, ये नेक मोहम्मद हैं जो कि इब्तिदा में तालिबान के लीडर थे वज़ीरिस्तान में और एक पुरस्रार मिज़ाइल हमले में मारे गए। ये मौलवी नज़ीर हैं, जबकि ये अब्दुल्ला महसूद हैं जो कि योब में एक कार्रवाई में हलाक हुई और उससे पहले वो तालिबान के लीडर थे। उनके बाद बैतुल्लाह महसूद ने जनूबी वज़ीरिस्तान के तालिबान की क़यादत संभाल ली। ये हाजी फ़कीर मोहम्मद हैं जो कि बाजवड़ एजेंसी के तालिबान के लीडर हैं और इस वक्त आप डमाडोला में बाजवड़ के तालिबान के ख़िलाफ़ होने वाले बमबारी के में हलाक होने वालों की नमाज़ जनाजा देख रहे हैं। ये नाज़रीन मोहम्मद एजेंसी के तालिबान हैं।
اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے ایک جاسوس کو ہزاروں لوگوں کے مجمع کے سامنے ذبح کر رہے ہیں، لیکن ہم آپ کو ان کے ذبح ہونے کی فوٹیج نہیں دکھا سکتے۔ یہ شاہ خالد ہیں جو کہ افغانستان میں کارروائیاں کرتے تھے محمد ایجنسی سے، اور ان کو بعد میں محمد ایجنسی کے طالبان نے ایک کارروائی کے دوران قتل کیا تھا اور ان کے درجنوں ساتھیوں کو گرفتار کیا تھا۔ ناظرین، یہ حاجی منگل باغ ہیں جو کہ باڑہ میں اپنے طرز کے طالبان کی قیادت کر رہے ہیں، جبکہ گھوڑے پہ سوار یہ منگل باغ کے مخالف طالبان کے لیڈر ہیں۔ ناظرین، اس وقت یہ آپ درہ دمخیل کے طالبان کی کارروائیوں کی ایک فوٹیج ان کی فراہم کردہ سی ڈی سے دیکھ رہے ہیں، اور درہ دمخیل پہ کنٹرول سنبھالتے ہی اس وقت وہ وہاں کے ایک اغواکار، مبینہ اغواکار کے گھر کو مسمار کر رہے ہیں، اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ مین شہرہ پہ گشت کر رہے ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد طالبان نے اپنی کارروائیوں کا سوات میں آغاز کیا، اور یہ جن لوگوں کی آپ فوٹیج دیکھ رہے ہیں یہ طالبان کی طرف سے جاری کی گئی جن کو طالبان نے ذبح کیا تھا۔ یہ ایک خودکش حملہ آور ہے سوات کے طالبان کا، سوات ہی سے ان کا تعلق ہے، اور اس وقت وہ مٹا میں ایک پولیس اسٹیشن کو نشانہ بنا رہے ہیں، اور یہ ویڈیو ان کی طرف سے ہی جاری کی گئی۔ تحریک طالبان پاکستان کے قیام کے بعد بیت اللہ محسود اس کے امیر بنے، اور کچھ عرصہ قبل جب وہ ایک ڈرون حملے میں مارے گئے تو اس کے بعد حکیم اللہ محسود نے ان کی جانشین کی حیثیت سے یہ ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ ناظرین، یہ اسلامک موومنٹ آف ازبکستان کے سربراہ قاری طاہر یلدشیف ہے۔ یہ سی ڈی ان کی طرف سے تیار کی گئی ہے لال مسجد سے متعلق، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ لال مسجد کے محتمین سے ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ان کی مدد کے لیے آئیں گے، لیکن ہم ان کو نہیں بچا سکے۔ ناظرین، آپ حیران ہوں گے کہ یہ چینی بچے ہیں جو کہ پاک افغان سرحدی علاقے میں ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں۔ اس وقت آپ اس حزب اسلامی ترکستان جو کہ چینیوں کی تنظیم ہے اس کے لیڈر کو دیکھ رہے ہیں جو کہ اپنے ان متعلقین کو ٹریننگ دے رہے ہیں۔ ناظرین، یہ ایک خودکش حملہ آور کی فوٹیج ہے جو کہ خود طالبان کی فراہم کردہ سی ڈی میں ان کو دکھایا گیا ہے کہ وہ ایک خودکش کارروائی کے لیے گاڑی میں سوار ہو کے جا رہے ہیں، اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ خودکش حملہ آور ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں پاک افغان سرحدی علاقے میں۔ ناظرین، یہ ایک عرب ہے جنہوں نے اسلام آباد میں ڈنمارک کے سفارت خانے میں خودکش حملہ کیا تھا، اور آپ حیران ہوں گے کہ یہ فوٹیج اس سی ڈی کے بقول جو طالبان کی طرف سے تیار کی گئی یا القاعدہ کی طرف سے، یہ آخری پیغام اسلام آباد میں ہی اپنے گاڑی کے سامنے ریکارڈ کر رہے ہیں۔ ناظرین، طالبان کی تیار کردہ ایک سی ڈی کے مطابق یہ وہ نوجوان ہے جس نے FIA بلڈنگ لاہور میں خودکش حملہ کیا تھا، جبکہ اس نوجوان نے لاہور میں ہی پولیس کے ایک سینٹر کو نشانہ بنایا تھا، جبکہ یہ ابو حمزہ ہے جو طالبان کی سی ڈی کے مطابق اس نے DI خان میں خودکش حملہ کیا تھا۔ ناظرین، یہ صادق ہے جو طالبان کی سی ڈی کے مطابق بکر میں خودکش حملے کے ذمہ دار ہیں، جبکہ اس نوجوان زین الدین نے ISI کے بس پہ فیض آباد پنڈی میں خودکش حملہ کیا تھا۔ یہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ازبک بچے اور عرب بچے ان کو ابتدائی تربیت دی جا رہی ہے پاک افغان سرحدی علاقے میں، اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پہ غیر ملکیوں کی موجودگی کتنی ہے۔ ناظرین، یہ القاعدہ کی ایک سی ڈی میں بتایا گیا ہے کہ یہ وہ نوجوان ہیں جو کہ گزشتہ سال کے دوران مختلف کارروائیوں میں مارے گئے، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے لوگ شامل ہیں۔ اس سی ڈی کے مطابق اس میں ایک سعودی عرب کے ابو العباس ہیں، مغرب سے تعلق رکھنے والے ابو خالد المغربی ہیں، تیسرے ترکستان کے عبدالسلام ہیں، سوڈان کے زبیر ہیں، اور سعودی عرب کے ابو خباب ہیں، یمن کے ابو الحیثم ہیں، مصر کے ابو ایمن ہیں، داغستان کے خطاب ہیں، جبکہ کویت کے ابو یوسف ہیں، اور اسی طرح سوڈان کے ابو عامر، اور سعودی عرب یعنی مکہ کے ابو حفص المکی ہے۔ ناظرین، یہ اسامہ بن لادن کے ترجمان ہیں جو کہ بنیادی طور پر امریکی ہیں، اور یہ نوجوان جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ڈاکٹر ارشد وحید ہے جن کا بنیادی تعلق کراچی سے تھا۔ ماضی میں وہ ایک مین سٹریم کی مذہبی جماعت سے وابستہ تھے، اور وہ اپنی فیملی سمیت وزیرستان شفٹ ہو گئے تھے، اور وہاں پہ کچھ عرصہ قبل ایک کارروائی میں مارے گئے۔ اور یہ ڈاکٹر ارشد وحید کے بارے میں القاعدہ کے اس ریجن کے انچارج مصطفیٰ ابو الیزید تبصرہ کر رہے ہیں، اور وہ القاعدہ کے لیے ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، جبکہ یہ عقیل عرف ڈاکٹر عثمان کی
جیو کی ایکسکلوسیو فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں جو کہ قبائلی علاقے میں یا پاکستان اور افغانستان کے سرحدی علاقے میں ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں۔ ناظرین رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، یہاں پہ لیتے ہیں ایک مختصر سی بریک، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو کا آغاز کریں گے۔